अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। आप सुन रहे हैं अपना रेडियो न्यूयॉर्क और देख रहे हैं अपना टीवी न्यूयॉर्क। प्रोग्राम है जनाब आपके रूहानी मसाइल और उनका हल। और ये प्रोग्राम आप सुनते हैं हर जुमरात रात 10 बजे से 10:30 बजे के दरमियान। इस प्रोग्राम में हम आपके ईमेल, आपके मैसेजेस और आपकी तमाम जो हमारे पास आती हैं ईमेल्स, उसके ज़रिए हम इस प्रोग्राम को तरतीब देते हैं और फिर आपके सामने लेकर आते हैं। और यकीनन आज के प्रोग्राम भी एक बहुत ही अहम मसले पर गुफ्तगू करेंगे हम। और दोनों मोअज़्ज़िज़ मेहमान सिद्दीक़ बरकाती साहब और नजम खान हमारे साथ मौजूद होते हैं। सिद्दीक़ बरकाती साहब मसरूफ़ियत की वजह से इस वक्त मौजूद नहीं हैं और नजम खान हमारे साथ मौजूद हैं। और प्रोग्राम का आज का उन्वान है, क्या तिजारत में बरकत है? इस पर हम आज गुफ्तगू करेंगे और चलेंगे पहले नजम खान की जानिब। नजम, अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। अच्छा, ये बताइएगा कि तिजारत में बरकत है, इस हवाले से आपका क्या कहना है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तमाम सामीन को अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। देखें, तिजारत में जो बरकत का कहा गया है और जॉब के मुकाबले में जो तिजारत को अहमियत दी गई है, उसकी सबसे जो बड़ी वजह है वो है नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अहादीस और आपका सुन्नत तरीक़ा। सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मुख्तलिफ़ अहादीस हैं और रिवायात हैं। इनमें ये वाज़ेह है कि आका पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने नौकरी के मुकाबले में तिजारत को अहमियत दी गई। और काफ़ी सहाबा कराम भी हैं जिन्होंने तिजारत फरमाई, जैसे हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, आप भी ताजिर रहे, और हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, आप भी ताजिर रहे। और भी सहाबा हैं जैसे हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। इसके अलावा सबसे बड़ी जो सुन्नत वो नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने भी तिजारत फरमाई। ये मशहूर वाक़या है कि आप हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का माल तिजारत लेकर गए, और जब आपने उसकी तिजारत करने का इरादा फरमाया तो आप जगह जगह जाते रहे और वहाँ पर माल बिकता रहा और तरक्की हुई, और आपने अच्छा मुनाफा कमाकर उनको दिया, जिसकी वजह से हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बहुत ही खुश हुई। तो ये बड़ा मशहूर ज़माना वाक़या है तिजारत के हवाले से। और इसके अलावा दीगर रिवायात में भी मिलता है। फिर सहाबा कराम के बाद अगर ताबीन, तबा ताबीन, इन पर हम नज़र करें तो बहुत बड़े ताजिर इनमें गुज़रे हैं, जैसे कि हज़रत इमाम आज़म इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाहि ताला अलैह के बारे में ये बात मशहूर है कि आप कपड़े के ताजिर रहे और आपने कपड़े का काम किया और तिजारत फरमाई, और साथ में फिर इल्म फ़िक़ह भी आपने हासिल किया और दीन भी साथ साथ चलाया, उसके साथ साथ तिजारत भी की। देखें, रोज़ी कमाना तिजारत के ज़रिए या नौकरी के ज़रिए दीन में मना नहीं है। ज़ाहिर है ज़रिया मुआश तो इंसान को चाहिए, ज़रूरी है। दीन में सख्ती भी नहीं है, पैसा कमाने के लिए मना भी नहीं है। हाँ, ये बात मना है कि पैसे की अहमियत ज़्यादा करते हुए दीन को कम कर देना, ये बात गलत है कि बिल्कुल ही कारोबार में या नौकरी में आप पड़ गए सुबह शाम रात दिन, और दीन को कोई अहमियत ही नहीं, ना नमाज़ों का पता है, ना रोज़ों का पता है, ना दीगर अहकामात का पता है। इस चीज़ के लिए मना किया गया है। इसलिए मना नहीं है कि आप जो है दीन को तो अफजल अहमियत दे रहे हैं और साथ में अगर तिजारत या नौकरी कर रहे हैं, ज़रिया माश कमा रहे हैं मखसूस टाइम के अंदर, वो तो अफजल तरीका है। हमारे नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की भी सुन्नत है, सहाबा की भी सुन्नत है, ताबीन, तबा ताबीन और औलिया कामिलीन की भी सुन्नत है, मुबारका है, तरीका रहा है। तो इस चीज़ में थोड़ा सा एक फ़र्क है, वो समझना होगा आसिफ भाई, कि नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम और अल्लाह तबारक व तआला का जो दीन है, जो दीन इस्लाम है, शरीयत है, इसको मद्देनज़र रखते हुए अव्वल तरजीह इसको देते हुए अगर हम ज़रिया मुआश कमाते हैं, ख्वाह तिजारत हो या नौकरी हो,
تو ایسا کرنا بالکل جائز ہے، درست ہے اور اچھا احسن عمل ہے۔ ہاں اگر دین کو بعد میں رکھا اور پیسے کو پہلے رکھا، اس چیز کے لیے منع کیا گیا ہے، ممانعت ہے۔ یہ فرق اگر کوئی سمجھتا ہے اور صحیح طریقے سے، صحیح انداز میں، احسن انداز میں جو تجارت کے اصول ہیں، اصول و ضوابط ہیں، حرام سے پاک تجارت جو ہے کرنے کا حکم دیا گیا ہے، وہ کرنا بالکل جائز ہے۔ اور تجارت کی سب سے اہم وجہ جو ہے وہ مختلف جگہوں پر جو پڑھا ہے میں نے بھی اور روایت میں بھی سنا ہے، وہ یہ ملتی ہے کہ نوکری جو ہوتی ہے نا، نوکری میں انسان کسی کا نوکر ہوتا ہے، غلام ہوتا ہے، خواہ گورنمنٹ جاب ہو۔ لیکن جاب کا لفظ تو سب جگہ صادر آئے گا نا، گورنمنٹ ہو یا پرائیویٹ ہو، نوکری ہی ہے۔ خواہ وہ 20 گریڈ کا افسر ہی کیوں نہ ہو، 1 لاکھ روپے، 1.5 لاکھ، 2 لاکھ روپے اس کی تنخواہ کیوں نہ ہو، لیکن یہی کہلائے گا کہ نوکری کرتا ہے۔ ہاں نوکری اس کی تھوڑی بڑی ہے، اسکیل بڑا ہے، گورنمنٹ کا نوکر ہے، تو جاب ہی ہوتی ہے۔ اس کے مقابلے میں تجارت کو اہمیت اس لیے دی گئی کہ تجارت میں انسان کو فریڈم ہوتا ہے، آزادی ہوتی ہے، انسان خود اون کرتا ہے اپنے آپ کو بھی، اپنے کام کو بھی۔ اور دین ہمیں فریڈم دیتا ہے، اسلام ہمیں آزادی دیتا ہے۔ یہ جو لوگوں کے ذہن میں ایک کانسیپٹ ہے کہ اسلام میں تنگی بہت ہے اور آزادی نہیں ہے، سوچ کو آزادی نہیں ہے، ہم اپنی مرضی سے کچھ نہیں کر سکتے، ایسا نہیں ہے۔ دیکھیں، اصول و ضوابط ہر جگہ ہوتے ہیں، کوئی بھی اسلام کے علاوہ آپ کسی بھی مذہب کو اٹھا لیں، یا میں عام سی مثال دوں دنیا کی کہ کوئی بھی ڈپارٹمنٹ ہو یا کوئی بھی کمپنی ہو، اس کے اندر اس کے اپنے ایک رولز ہوتے ہیں، اصول ہوتے ہیں، ضوابط ہوتے ہیں۔ اگر ان ضوابط، ان اصول، ان رولز کو فالو کیا جاتا ہے تو ہی انسان کمپنی میں ٹک پاتا ہے، تو ہی آگے بڑھ پاتا ہے۔ اب انسان کمپنی میں جائے اور اس کے اصول و ضوابط کو فالو نہ کرے اور کہے کہ میں اپنی مرضی سے سب کچھ کروں گا، تو کمپنی والے ایک وقت تک اس کو برداشت کریں گے، پھر کیا ہوگا؟ اس کو یا تو پنش ہوگی یا پھر باہر نکال دیں گے۔ تو اسلام کے اندر سختی نہیں ہے، ہاں البتہ اسلام کے رولز ہیں، اصول ہیں، قواعد و ضوابط ہیں، جن کو ہمیں فالو کرنا ہے اور ان کے دائرے کے اندر رہ کر اپنے معاملات کرنے ہیں، باقی آزادی ہے۔ قرآن پاک واضح طور پر فرماتا ہے لا اکراہ فی الدین، تیسرے پارے کی آیت ہے کہ دین میں سختی نہیں ہے، لا اکراہ فی الدین، دین میں تنگی سختی نہیں ہے، آسانی ہی آسانی ہے۔ قرآن میں ایک اور جگہ پر ہے ان مع العسر یسرا، بے شک ہر مشکل کے بعد، تنگی کے بعد آسانی ہے۔ تو دین تو بڑا آسان مذہب ہے، اس کو سمجھنے والا ہو، صحیح طور پر ان اصولوں کو، ان ضوابط کو، ان رولز کو سمجھ کر ان کو فالو کرنا اور اس پر عمل کرنا، پھر انسان کو کامیابی حاصل ہوتی ہے۔ اگر ان اصول پر عمل کرنے کو تنگی سمجھتا ہے کوئی اور ان ضوابط کو تنگی سمجھتا ہے کوئی، تو وہ پھر اس کی کم فہمی ہے، نا سمجھی ہے۔ اور اسلام میں کوئی تنگی نہیں، کیونکہ قرآن واضح طور پر کہہ رہا ہے لا اکراہ فی الدین۔ اور صحیح معنوں میں جو اللہ سے محبت کرتا ہے، اسلام سے محبت کرتا ہے، وہ تو پھر خوشی خوشی اس کے رولز بھی فالو کرے گا اور آسانی سے اپنے معاملات بھی دیکھے گا۔ وہ تجارت کے بہت سارے معاملات ایسے ہیں جو قرآن و حدیث میں اس کی وضاحت ملتی ہے، انسان اس کو بھی سیکھے، سمجھے۔ معاشرے میں اس چیز کی بڑی ضرورت ہے کہ اسلام کے مطابق، دیکھیں کاروبار تو بہت سارے لوگ کر رہے ہیں آصف بھائی، لیکن صحیح معنوں میں جو دائرہ شریعت میں رہ کر کاروبار کرنے والے ہیں وہ بہت کم ہیں۔ آپ دیکھیں ہمارے جو جتنے بھی کاروبار ہو رہے ہیں اس میں اکثر تو اس میں جھوٹ ہے۔ مثال کے طور پر کوئی چیز آپ نے خریدی ہے 150 روپے کی، آگے آپ کو بیچنی ہے 200 روپے، 250 روپے کی پروفٹ کے ساتھ۔ اب کسٹمر آیا اور اس نے لگائے 200 روپے، اب آپ کو پتا مجھے 150 کی پڑی ہے، 200 میں بیچوں گا، 50 کا فائدہ ہے، لیکن آپ اس سے جھوٹ بول رہے ہیں یار ہمیں تو پڑی 200 کی، ہم تمہیں کیسے دے دیں 200 کی؟ ایسا ہوتا ہے نا اکثر، تو یہ غلط ہے، یہ جھوٹ بول دیا آپ نے۔ آپ کو پتا ہے 150 کی آپ کو پڑی ہے، لیکن آپ نے اس کو 200 بتا دی کہ ہمیں تو پڑی 200 روپے کی، ہم آپ کو کیسے دے دیں؟ اچھا پھر سونے پہ سہاگا کیا؟ جھوٹ پر ایک اور جو ہے وہ اپنی ذات کے اوپر ایک اور جو ہے نا وہ ایک بوجھ ڈالتے ہیں، کیا چلو یار تمہاری خاطر یہ نقصان بھی برداشت کر لیں گے، لے لو یار، تم لے جاؤ، اتنے میں ہی لے جاؤ، یہ بھی جھوٹ۔ تو جھوٹ پر جھوٹ، اب جھوٹ کے بارے میں اللہ پاک فرماتا لعنت اللہ علی الکاذبین، جھوٹ بولنے والوں پر اللہ تعالیٰ کی لعنت ہے۔